अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एक्सप्लोर यूके विद सायरा इमरान। आज हम बात करेंगे जो एक हॉट न्यूज़ है जो जिसके बारे में सोशल मीडिया पे इतना शोर मचा हुआ है। होम ऑफिस की तरफ से एक नई खबर आई है कि स्टूडेंट्स जो हैं, स्पेशली जो बैचलर्स और मास्टर्स के लिए आ रहे हैं, वो अब अपने डिपेंडेंट्स को साथ लेके नहीं आ सकते। यानी कि आप अपने हस्बैंड वाइफ बच्चों को साथ नहीं ला सकते, लेकिन जो लोग पीएचडी के लिए आ रहे हैं वो लेके आ सकते हैं। तो इसमें अगर एक अभी रास्ता बंद हुआ है तो आगे बहुत सारे रास्ते खुल जाएंगे। आप अपना डिग्री कंप्लीट करने के बाद या मास्टर्स कंप्लीट करने के बाद अपना वीज़ा स्विच कर सकते हैं और फिर अपनी फैमिली को बुला सकते हैं। तो एक एक रास्ता बंद होता है तो दूसरा खुल जाता है, तो परेशान होने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग अभी सितंबर सेशन ज्वाइन करेंगे 2023 में, उनके लिए तो आसानी है कि वो लेके आ सकते हैं, मगर ये रूल अप्लाई होगा जनवरी 2024 से। तो सितंबर वाले लोग तो अभी लेके आ सकते हैं, या बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक अपनी फैमिलीज़ को नहीं बुलाया है, ऑलरेडी हैं यहाँ पे पढ़ रहे हैं लेकिन अपनी फैमिलीज़ को नहीं बुलाया है, तो वो फटाफट बुला लें, देर ना करें और जल्दी से प्रोसेस स्टार्ट कर दें। ओके, अब हम अपना प्रीवियस टॉपिक पे आते हैं जो हम लास्ट एपिसोड में डिस्कस कर रहे थे। वो ये कि इनोवेटिव वीज़ा के बारे में मैंने आपको बताया था कि इनोवेटिव वीज़ा आपने कैसे अप्लाई करना है, कैसे उसकी प्रिपरेशन करनी है, उसमें क्या क्या होगा, इंडोर्समेंट बॉडी के बारे में बताया था। और इनोवेटर फाउंडर वीज़ा आपका 3 इयर्स का होगा। उसमें अब आप मेन एप्लीकेंट जो है वो जॉब भी कर सकता है, और आपने वीज़ा अप्लाई करते हुए किन बातों का ख्याल रखना है वो भी आप देख लीजिएगा प्लीज़। जिन लोगों ने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं वो ज़रूर देख लें ताकि उनके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। ठीक है। अच्छा, अब हम बताते हैं कि जब आपका वीज़ा लग जाएगा, उसके बाद जब आप यहाँ पे आएंगे तो फिर क्या होगा। जिन लोगों के रिलेटिव्स या कोई ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनके पास आप डायरेक्टली एयरपोर्ट से उनके घर जा सकें, तो इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है। ये तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। लेकिन अगर किसी का यहाँ पे कोई भी जानने वाला नहीं है, कोई रिश्तेदार नहीं है, कोई फ्रेंड नहीं है, तो उन लोगों को थोड़ा सा मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। तो आप पहले से ही वहाँ से अपनी कोई रिज़र्वेशन करा के आएँ होटल की, और एयरबीएनबी जो है वो यहाँ पे होते हैं अवेलेबल। ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट भी होते हैं जिसमें आपको जो सस्ते आपको मिल जाते हैं, जो इतने महंगे नहीं होते। तो वो आपने पहले से बुक करा लेना है ताकि आपको यहाँ की कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि वो ऐसे ही आ जाते हैं, वो समझते हैं कि शायद यहाँ पे बुकिंग आराम से हो जाएगी आके, लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर आप पहले से बुकिंग करा लें, अब तो सब कुछ ऑनलाइन हो जाता है और यहाँ तो हर काम ऑनलाइन हो जाता है। तो आप ऑनलाइन बुकिंग करा के आएँ अगर आपका कोई रिलेटिव, कोई फ्रेंड नहीं है यहाँ पे। उसके बाद ये है कि आते के साथ ही आपने अपना नेशनल इंश्योरेंस नंबर अप्लाई करना है। नेशनल इंश्योरेंस नंबर बहुत इम्पोर्टेंट होता है। और दूसरा, आपने ये कोशिश करनी है कि किसी भी तरह आपका जल्द अज जल्द अपना, मतलब आप रेंट पे कोई घर ले लें, क्योंकि एड्रेस बहुत इम्पोर्टेंट होता है यहाँ पे। एड्रेस के बगैर आपका कोई काम नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आप होटल में या कहीं रह रहे होंगे तो उसमें ऑब्वियसली प्रॉब्लम होगी। अब जैसे हम आए थे तो मेरी बहन है यहाँ पे, मेरी बड़ी बहन होती हैं लंदन में, हम उनके पास आए थे। उनके पास हम 1 मंथ हम रहे थे, और उनके पास रह के ही उनका हमने उस वक्त एड्रेस यूज़ किया था, अपने बैंक अकाउंट खुलवाया, और जो भी हमारे एनआई नंबर वगैरह अप्लाई किया, सब किया हमने, ये सब चीज़ें की उनके ही एड्रेस से। और वो हमारे लिए सब कुछ इतना हेल्पफुल था, उनका यहाँ पे होना। हर चीज़ में हमें गाइड करते थे कि आपने किस तरह से क्या चीज़ ख़रीदनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना, बच्चों के स्कूल्स के बारे में। तो हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिली थी उनसे। तो जिन लोगों के यहाँ पे रिलेटिव्स या फ्रेंड्स हैं वो तो बहुत लकी हैं, इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं हो सकती। लेकिन अगर नहीं है तो इंशाल्लाह उसमें भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता, यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक होती चली जाती हैं। जब चीज़ें ठीक होना शुरू होती हैं तो आप ख़ुद हैरान हो जाते हैं कि कैसे अल्लाह ताला आपका साथ दे रहा है और सब कुछ ठीक होता जा रहा है। तो परेशान नहीं होना। आपने जब भी आना है यहाँ पे तो आपने सबसे पहले घर का इंतज़ाम करना है।
کسی بھی طرح سے، مطلب ہوتی ہیں پرابلمز ہوتی ہیں. ہمیں شاید یہ پرابلم فیس نہیں کرنی پڑی کیونکہ ہمارے یہاں پہ رشتہ دار تھے. لیکن جن لوگوں کا آپ کو مل جاتے ہیں ایسے لوگ، آپ کو جیسے اگر رینٹ پہ وہ آپ مانگتے ہیں، آپ سے گارنٹی مانگتے ہیں کسی کی. اگر گارنٹر آپ کا کوئی نہیں ہے تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ آپ سے یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں 6 منتھس کا یا 3 منتھس کا ایڈوانس رینٹ دیتے ہیں، تو وہ پھر آپ کے لیے وہ آسانی ہو جاتی ہے. لیکن آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ کسی بھی طرح سے آپ کو گھر مل جائے. اچھا، ایک بات اور جو میں بتانا بھول گئی آپ کو، وہ یہ کہ آتے ہوئے آپ نے 6 منتھس کا اپنا 6 منتھس کے آپ نے پیسے لے کے آنے ہیں، کہ 6 منتھس کے پیسے آپ کے پاس ہونے چاہیے، کہ خدا نخواستہ آپ کو نوکری نہیں ملتی یا کوئی ارننگ کا کوئی ذریعہ نہیں بنتا آپ کا، تو آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ آپ 6 منتھس آرام سے گزار سکیں. 6 منتھس بہت ہوتے ہیں، اس میں نوکری مل جائے گی آرام سے. تو کوشش یہی کرنی ہے کہ 6 منتھس کے آپ پیسے لے کے آئیں. اور دوسری بات یہ کہ جیسے ہی آپ کے گھر کا، آپ کی رہائش کا انتظام ہو جائے، اس کے بعد آپ نے فوراً ٹائم ضائع کیے بغیر نوکری ڈھونڈنی ہے. کوشش یہی کرنی ہے کہ آپ کو اگلے دن سے نوکری مل جائے، آپ نے ایک دن بھی ضائع نہیں کرنا. اور نوکری آپ کو جب مل جائے گی نا، تو پھر اس کے بعد تو آپ کو لگے گا کہ بس ہماری زندگی بہت آسان ہو گئی ہے، اب ہم بہت سکون میں آ گئے ہیں. کیونکہ آبویسلی جب پیسے آ رہے ہوتے ہیں نا آپ کے اکاؤنٹ میں تو اچھا لگ رہا ہوتا ہے، ہر چیز اچھی لگ رہی ہوتی ہے. لیکن جب جا رہے ہوتے ہیں تو کچھ اچھا نہیں لگتا، وہ پھر چیزیں آپ کو ٹف لگنی شروع ہو جاتی ہیں. تو آسانیاں یہی کہ پلان کر کے چیزیں پلان کر کے آئیں. ہم نے بہت سی غلطیاں کی جو میں چاہتی ہوں کہ جو آنے والے لوگ ہیں وہ نہ کریں. تو میرا مقصد ہی یہ ہے اس چینل کو بنانے کا کہ میں آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکوں، اپنے ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں. تو آپ نے ڈے 1 سے نوکری کی کوشش کرنی ہے، آپ نے ایک دن بھی ضائع نہیں کرنا. اچھا، اور جابس اپلائی کرنے کا کیا طریقہ ہے یہاں پہ ڈفرینٹ ایجنسیز ہیں، ڈفرینٹ ویب سائٹس ہیں، ان پہ جائیں آپ. جس میں سے موسٹ پاپولر جو ہے وہ انڈیڈ ہے. اس کے علاوہ بہت ہیں، ٹوٹل جاب ہے. آپ جب گوگل پہ سرچ کریں گے آپ کو پتہ چل جائے گا. اس کے علاوہ آپ اچھی سی سی وی اپنی بنائیں پہلے، کیونکہ آپ کو ہر سائٹ پہ آپ کو اپنی سی وی اپلوڈ کرنی پڑتی ہے. تو اچھی سی پروفیشنل سی وی آپ کی ہونی چاہیے بنی ہوئی، تاکہ آپ جاب کے لیے اپلائی کر سکیں. ٹھیک ہے. اور پھر جب جاب کے لیے آپ بس کرتے جائیں اپلائی، آپ جہاں جہاں کر سکتے ہیں کرتے جائیں، کیونکہ آفرز آپ کو بہت کم آتی ہیں. بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی جاب ایسا ہو کہ کوئی آپ کو پسند نہیں آتی یا ان کو آپ سمجھ نہیں آتے. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، تو ٹائم لگتا ہے. اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ ٹائم آپ نے ضائع نہیں کرنا. پہلے دن سے آپ نے یہ کام شروع کر دینا ہے. جاب ڈھونڈنی آپ نے پہلے دن سے شروع کر دینی ہے. آئیں آپ آرام سے اپنے جہاں بھی آپ نے کوئی ہوٹل بک کرائے یا کوئی روم ہے یا جہاں بھی، آپ آرام سے اپنا تھوڑا سیٹل ہوں، اور اگلے دن سے ذرا سوئے ہوئیں، اور اگلے دن سے لیپ ٹاپ پکڑیں اور جابز اپلائی کرنا شروع کر دیں. تو یہ بہت ضروری ہے، اس کو مذاق نہیں سمجھے گا بالکل بھی. یہ میں بتا رہی ہوں آپ کو. پھر جاب اپلائی کرنے کے بعد جب اس کے علاوہ بھی آپ خود بھی جائیں اور دوسرے سٹورز پہ بھی، ویسے یہاں پہ سی ویز کوئی نہیں آپ کی لیتا. سب یہی کہتے ہیں، جہاں بھی آپ جائیں وہ یہی کہتے ہیں کہ سب کچھ آن لائن ہے. لیکن بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کی کہتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے سی وی دے دیں، لیکن موسٹلی جو ہے وہ آن لائن اپلائی کرنا ہوتا ہے جاب. اس کے علاوہ پھر کیا ہے کہ کچھ ہو سکتا ہے آپ کو کوئی ٹیک اویز وغیرہ پہ، یا کوئی چھوٹی موٹی اگر ایسی جاب کرنا چاہتے ہیں ٹائم گزارنے کے لیے، یا جب تک کوئی اچھی جاب نہیں مل جاتی آپ کو تب تک آپ کوئی چھوٹی موٹی جاب بھی کر سکتے ہیں. لیکن انوویٹر فاؤنڈر ویزا میں یہ ہے کہ آپ صرف مطلب کیش پہ ہی کر سکتے ہیں، وہ آپ ویسے نہیں کر سکتے. تو اچھی جاب کر سکتے ہیں آپ، کوئی چھوٹی موٹی جاب نہیں کر سکتے. انوویٹر فاؤنڈر ویزا کا یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو کوئی اسکلڈ جاب کرنی ہے. لیکن اگر جیسے جو مین اپلیکنٹ ہے، اگر ہسبینڈ مین اپلیکنٹ ہے تو وائف کر سکتی ہیں دوسری کوئی بھی جاب. اگر وائف مین اپلیکنٹ ہے تو ہسبینڈ کر سکتے ہیں، تو ہسبینڈ تو پھر کوئی بھی جاب کر سکتا ہے.
تو وہ پھر آپ پھر خود ڈیسائیڈ کر لیجیے گا. اور جاب سے ریلیٹڈ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویشچن ہے، کوئی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی آپ کا کنفیوژن ہے، تو وہ پلیز آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھیے، اور انشاءاللہ میں آپ کی ضرور ہیلپ کروں گی، آپ کے سوالوں کا جواب دوں گی. آپ کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں مجھ سے. میں آپ کو ویب سائٹ کے نام بھی بتا دوں گی، آپ کو مینشن کر دوں گی میں. اور آپ اپلائی کیجیے، اور آپ کو اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ.